جوان كلمتين آدمی کا جسم چاہے جس پہ چھیدا ہے جہاں ایک مٹی کی عمارت اور ایک مٹی کا مکان خون کا دارا بنایا ہی جس پہ ہٹیا اور چند سانسوں پر کڑا ہے یہ خیال یا آسمان موت کی پرتوں نظم سے ٹکرائے گی تو ٹوٹ کر پھر یہ عمارت خاک میں مل جائے گی کس طرح تر تر کے گھر جو چلتے تھے سنا مار کے سوئے پڑے ہیں آج ان کے مزار کے ہوتے نہیں جہان میں سب مار کے اور کہتی ہے موت کہتی ہے موت مجھ کو ہمیشہ پکار کے اے دلے کڑوں گا سمجھتا کبھی دارا کبھی Thank you.
ستارہ